تمام دیکھنے اور سننے والوں کو یوٹیوب چینل ایزی ہیلتھ کی طرف سے خوش آمدید۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو نکسیر کے لیے ایک نسخہ بتائیں گے۔ پیارے دوستو، اگر کسی وجہ سے ناک سے خون آنا شروع ہو جائے تو اسے نکسیر کہا جاتا ہے۔ تریاک نکسیر آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں، امید ہے آپ کو بہت فائدہ دے گا۔ اگر کسی مریض کو نکسیر کا عارضہ لاحق ہو تو یہ نسخہ استعمال کریں، خدا کے فضل سے بہت جلد فائدہ دے کر مریض کو روح بصحت کر دیتا ہے۔ بادام کی گریاں چھیلی ہوئیں اور خالص شہد، دن میں بار بار شہد خالص میں گریاں ڈبو ڈبو کر مریض کو کھلاتے رہیں، چند دنوں میں ہی یہ نسخہ بہت ہی لاجواب اثرات مرتب کرے گا اور مریض کو اس موذی مرض سے نجات دلا دے گا۔